नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। मैंने कहा था आपसे कि मुजारे का मतलब होता है जहाँ पे दो ज़माने पाए जाएंगे। जहाँ पे ज़माने हाल भी पाया जाएगा, यानी कि जहाँ पे प्रेजेंट टेंस भी पाया जाएगा, और जहाँ पे ज़माने इस्तकबाल यानी कि फ्यूचर टेंस भी पाया जाएगा, यानी कि मुस्तकबल भी पाया जाएगा। अब डिपेंड करता है कंटेक्स्ट के ऊपर, हम किस कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं। उसी हिसाब से हम बोलेंगे कि ये ज़माने हाल में है या ज़माने मुस्तकबल में है। फर्स्ट डे। अच्छा, जिनको जिनको फर्स्ट डे ना यहाँ पे आज क्लास में फर्स्ट डे, उन्हें चाहिए कि वो करेंगे काम, वो देखेंगे पहले 10 लेक्चर्स इसके जो रिकॉर्ड हो गए वीडियो चैनल के ऊपर तमरीन अनुसार के, तब जाके वो समझ पाएंगे, वरना वो कुछ नहीं समझ पाएंगे। तो हाल का मतलब होता है प्रेजेंट टेंस, और मुस्तकबल का मतलब क्या होता है? फ्यूचर टेंस। उसके बाद हम जाएंगे नीचे। हमने कहा था कि मुजारे से पहले कुछ एडिशन हो जाता है। मुजारे से पहले या तो या ऐड हो जाता है, या तो ता ऐड हो जाता है, या तो नून ऐड हो जाता है, या तो अलिफ ऐड हो जाता है। इसको हम अनईतो से याद रख सकते हैं, अनईतो। और हमने कहा था इन या ता नून और अलिफ को होते हैं हुरूफुल मुदारा, है ना? हुरूफुल मुदारा यानी कि मुदारे के हरूफ। या हमने कहा था इनको हम क्या बोलते हैं? अलामतुल मुदारे, है ना? ये होती है ना अलामत मुजारे की, यही सब अलामतें होती है, अलामतुल मुदारे। यानी हम क्या बोलते हैं? हुरूफुल मुदारे। मुझे उर्दू पढ़ना नहीं। अच्छा, को उर्दू पढ़ना नहीं आता है। उसके बाद गर्दान फ़ेल मुजारे मारूफ मुस्बत। अब देखिए, गर्दान पढ़ेंगे हम फ़ेल मुजारे की कॉन्जुगेशन पढ़ेंगे हम सारी, यानी कि वो जो 14 से याद है ना हर चीज़ में, चाहे पास्ट टेंस वर्ब में, चाहे ज़माइर के अंदर, प्रोनाउंस के अंदर, वैसे आते हैं 14 से के 14 फॉर्म्स किस में? इस गर्दान फ़ेल माजी, सॉरी फ़ेल मुजारे के अंदर। लेकिन जो मारूफ होगा, जहाँ पे पता है काम करने वाला कौन है, क्योंकि मुजारे कैन बी ऑल्सो मारूफ और मजहूल, एक्टिव और पैसिव, है ना? वैसे ही। और मुस्बत यानी कि पॉजिटिव, जहाँ पे काम का होना साबित हो जाएगा। गर्दान देखिए क्या है? यफ़अलु। यफ़अलु बन जाता है ना फ़अल से, फ़अल, उसने किया। इसको हम करेंगे या ऐड, और फा पे डालेंगे सुकून, तो यफ तो आ जाएगा इसको, और आइन में डालेंगे जबर, तो यफ़अलु, यफ़अलु। और अब रखिए एक और भी बात याद, कभी यफ़अलु भी आ जाता है, कभी यफ़इलु भी आ जाता है, और कभी यफ़उलु भी आ जाता है। क्यों? क्योंकि आइन कलमा इज वेरिएबल, आइन कलमा इज मुअरब। वो क्या होता है? मुअरब। उसमें होती है चेंज वाक़, जैसे यहाँ पे था ये आइन कलमा, कभी फ़अला, कभी फ़इला, कभी फ़उला आ जाता है मारूफ के केस में। वैसे ही मुदारे के मारूफ के केस में कभी यफ़अलु आ जाता है, कभी यफ़इलु आ जाता है, और कभी यफ़उलु आ जाता है। हमें आगे पढ़ना है सब कुछ। इन शॉर्ट, अब यफ़अलु का मतलब क्या होता है? वो एक मर्द करता है, ही इज डूइंग, ज़माने हाल प्रेजेंट टेंस। या और वो एक मर्द करेगा, और ही विल डू ज़माने इस्तकबाल या ज़माने मुस्तकबल। यानी कि मुजारे के अंदर, मुजारे के सिगे के अंदर, मुजारे के फॉर्म के अंदर दोनों माना पाए जाते हैं, ज़माने हाल का माना भी और ज़माने मुस्तकबल का माना भी। लेकिन अब डिपेंड करता है कंटेक्स्ट के ऊपर कि हम किस सियाक को सवाल किया है, उसी एतबार से हम उसका माना फिर लेते हैं। या पता ही ना, अब ये गायब मुज़क्कर वाहिद का सेगा है, फिर एक गायब मुज़क्कर तस्निया का सेगा है, फिर एक गायब मुज़क्कर जमा का सेगा है, फिर ऐसे गायब मुन्नस आएगा, है ना? फिर आएगा ऐसे क्या, मुज़क्कर मुखातब, मुखातब मुज़क्कर, फिर मुखातब मुन्नस, फिर ऐसे ही वाहिद जमा तस्निया, वाहिद तस्निया जमा, फिर मुतकल्लिम में भी ऐसे ही करना है, जो कि 14 से के हम पढ़ रहे पिछले टाइम से ही। यफ़अलु का मतलब होता है वो एक मर्द करता है या करेगा। अब मैं बोलूंगा यफ़अलाने, मैं कर रहा हूँ एंड पे इसको ऐड अलिफ नून। अब रखिए ये बात याद है, हमें असली पढ़ी थी तो रोज में ही पढ़ाई थी मैंने, ये जहाँ पे वो फ्री वीडियोज है। वो बात ये है कि किसी भी इसम के एंड पे अलिफ नून ऐड करने से अरबी जबान के अंदर वो ड्यूअल फॉर्म हो जाता है आमतौर पे। जैसे हम, मुझे बोलना है दो किताबें, हम बोलेंगे किताबानी, किताबुन प्लस अलिफ और नून, किताबानी, दो किताबें। अब मुझे बोलना है दो कलम, दो पेन, मैं बताऊंगा कलम, कलमान, कलमुन था ना, कलमान, क्योंकि अलिफ करता है पसंद कि मुझसे पहले जबर आनी चाहिए, तो किताब बान जबर आ रही है बा पे, कलम मान जबर आ रही है मीम पे, तो ऐसे बोलना है। फॉर एग्जाम्पल अब ना ऐसे बोलिए मोबाइल आने, तो मोबाइल, जवाल आने, जवाल बोलते मोबाइल फोन को, जवाल आने, और क्या याद है? मेरा फैन है, मिरवहतान, दो पंखे, खिड़की है, नाफिदतान, बोर्ड है, सबूरतान, ऐसे बोलना है, ठीक है? इंसानान, दो इंसान, है ना? तो यहाँ पे अलिफ लम क्यों आ गया? क्योंकि तस्निया का सेगा है, तस्निया का फॉर्म है, तो हम बोलेंगे यफ़अलानी का मतलब होता है वो दो मर्द करते हैं या वो दो करेंगे, है ना? आसान। अब मुजारे के अंदर जो गायब मुज़क्कर जमा का सेगा होता है उसको हम बोलते हैं यफ़अलून। अब वारून को ऐड करना है, क्योंकि वारून होती है अलामत जमा होने की, है ना? जैसे
ہم بولتے ہیں کتابون، بہت ساری کتابیں، مسلمون بہت سارے مسلمان، منافقون بہت سارے منافق، مشرکون، کافرون، ملحدون، زندیقون، ٹھیک ہے، خوارجون، ایسے ہی تو واو نون کیا ہوتا ہے؟ علامت جمع کی، تو یہ ہوتا ہے ایسے. یفعلون کیا ہوتا ہے؟ وہ سب کرتے ہیں یا وہ سب کریں گے. تو ہم نے یاد کر دیا، دیکھیے نا ایسے، یہ غائب ہے نا، غائب مذکر، رائٹ ہینڈ فار میسکولائن، غائب ہے تو ہاتھ پیچھے لینا ہے. ایک ہے تو یفعلو، یفعلو وہ ایک مرد کرتا ہے یا کرے گا، یفعلان وہ دو مرد کرتے ہیں یا کریں گے، یفعلون وہ سب مرد کرتے ہیں یا کریں گے. ختم ہو گیا اتنا مسئلہ. ہاں. اس کے بعد اب دیکھیے آپ مونس تو لیفٹ ہینڈ لائیں گے، آپ پیچھے لیں گے آپ. اب میں یفعلو نہیں بولوں گا، میں تفعلو بولوں گا، مجھے آگے سے تا کو ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا آسان. تفعلو وہ ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی، شی از ڈوئنگ اور شی ول ڈو. تفعلان they two females are doing اور they two females will do، وہ دو عورتیں کرتی ہے یا کریں گی. وہاں تھا یفعلان، یہاں پہ تفعلان. اب یہاں پہ بولتے ہیں، یہاں پہ اچھا تھا تفعلون آتا نا، تفعلون، لیکن یہاں پہ ایسا نہیں ہو جاتا ہے کیونکہ واو نون ہوتی ہے علامت جمع کی تو ہوتی ہے، لیکن جمع مذکر کی علامت ہوتی ہے وہ. جمع مذکر کے نا، مسلمون کیا ہو گیا؟ میسکولائن مسلمان بہت سارے، مسلم مین، مسلم مین نا. اب مجھے بولے مسلم وومن، وہ ہم کیسے بولتے ہیں؟ کوئی بول سکتا ہے؟ شاباش. مسلم وومن ہم بولتے ہیں نا مسلمات، مسلمات، مؤمنات، قانتات، تائبات، عابدات، سائحات، نازعات، ناشطات، سابحات. جو قرآن میں آگے الفاظ یہ والے، الف تا ایڈ کرنے سے کوئی چیز بنتا ہے کیا؟ جمع مونس، جو اینڈ پہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے، فی الحال بیس کر رہے ہیں ایسی بلی بلی، اصلی جو اس کا ڈیٹیل ہے وہ میں نے بتائی تھا اس ویڈیوز میں بھی، ہم ایسے ہی جا رہے ہیں بالکل اوپر اوپر سے ہی. اچھا، مسلمات کیا ہوتے ہیں؟ بہت ساری مسلمان عورتیں. مومنات کیا ہوتے ہیں؟ بہت ساری مومنات عورتیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ ہوتا ہے ایسے ہی، لیکن یہاں پہ ہمیں کر رہے ہیں نون نسوہ ایڈ. یہ کون سا نون نسوہ ہوتا ہے؟ یہ فائل ہوتا ہے. یہاں پہ جو ہے نا یہ والا نون، یہ فائل ہوتا ہے، یہ آپ یاد رکھیے. میں بھائی کسی اور پین سے تاکہ آپ کو یاد رہے گا یہ چیز. اب رکھیے بات یاد، یہاں پہ جو نون ہوتا ہے یہ فائل ہوتا ہے، اور اس نون کا ایک نام اسپیسیفک ہوتا ہے، وہ ہمیں آگے پڑھنا ہے. اس کو بولتے ہیں نون النسوہ. ہم نے کہا تھا پچھلی بار نون النسوہ. نسوہ بولتے ہیں جماعت عورتوں کی، نون النسوہ ایسا نون جو کرتا دلالت عورتوں کی جماعت کے اوپر. یفعلن وہ سب عورتیں کرتی ہے یا کریں گی. اب آپ بولیں گے یہاں پہ یا کے بدلے میں تا کیوں آ رہا ہے؟ سوری، یہاں پہ تا کے بدلے میں یا کیوں آ رہا ہے؟ جو عورتیں ہیں تو یہاں پہ تا آنا چاہیے تھا، کیونکہ ہم نے دیکھا پہلے سے ہی تا التانیث. وہ ہوتا ہے، وہ تا التانیث مطلب ہوتا ہے فعل، فعل، فعلوا، فعلت، شی از ڈوئنگ، اور اس نے، شی ڈیڈ، اس نے کیا. فعلت اس کو بولتے تا التانیث، یا علامت التانیث کو بولتے. علامت التانیث یعنی کہ سائن آف فیمینٹی، یا کیا اس کو بولتے؟ سائن آف فیمینائن. علامت التانیث یا تا التانیث اس کو بولتے. اس کو بولتے ہیں نون نسوائی ہے نا. وہ فعل، فعل، فعلوا، فعلت، فعلتا، فعلنا ہے نا. ویسے یہاں پہ بھی کیا ہے؟ یفعلن. لیکن اب یہاں پہ یا کیوں ایڈ ہو رہا ہے بلکہ تا کے بدلے میں؟ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ یا کو یاد کرنے کے لیے میں دیکھوں کسی اور پین سے یاد رہے گی چیز. جب عورتیں جمع ہو جاتی ہیں نا وہ خطرناک بن جاتی ہیں، ورنہ وہ خطرناک نہیں ہوتی اتنی زیادہ نا. مطلب فزیکل اسٹرینتھ میں زیادہ مرد ہی خطرناک ہوتا ہے، عورتیں خطرناک نہیں ہوتی ہے، ان کو اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی بنایا ہے. تو لیکن جب وہ جمع ہو جاتی ہے نا، اب وہاں پہ یہ آ جائے گا نا کہتا، اب وہ خطرناک بن گئی، اب ان کو طاقت آ گیا. ٹھیک ہے. تو یہ ہو گیا ایسے نا. قرآن میں جیسے آیت بھی نا اس کے بارے میں کیا ہے وہ، مطلب جہاں پہ مرد دے گا ایک گواہی، وہاں پہ دو عورتوں کی گواہی دینی ہے. یہ حدیث نے کیا کیا؟ جو عورتیں ہوتی ہیں وہ ناقصات العقل و ناقصات الدین ہے، ان کے دین میں کچھ نقص اور عقل میں کچھ نقص ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو عقل میں نقص ہے، مطلب مرد زیادہ ڈومیننٹ ہے عقل کے حساب سے. اس کا مطلب ہے کچھ چیزوں میں وہ تھوڑے ریسس ہوئے، مرد ڈومیننٹ ہے. مطلب جیسے جو ہے نا قرآن میں جو فتذکر احداہما الاخری، جس ہمیں کہاں پہنچ گیا، جس جگہ پہ ایک مرد گواہی دیتا ہے نا اس جگہ پہ دو عورتیں رکھی ہیں گواہ، تاکہ ایک اور کو بھول جائے گا نا گواہی کیا تھی، دوسری عورت اس کو یاد پڑائے گی. فتذکر احداہما الاخری مطلب ہے کہ جو عورت ہوتی ہے نا وہ ڈیپینڈنٹ ہوتی ہے، وہ عام طور پہ انڈیپینڈنٹ اس کا رہنا صحیح نہیں ہوتا ہے. اسے چاہیے کہ وہ کسی پہ ڈیپینڈ رہے ہی. پھر وہ رہتی ہے نا ڈیپینڈ، یا تو اپنے باپ پہ ڈیپینڈ ہوتی ہے، پھر وہ جاتی ہے اپنے ہسبینڈ پہ ڈیپینڈ. تو اس کا نیچر اللہ تعالیٰ نے ایسا بنایا ہے. ہاں بالکل. دیکھیں مسئلہ کیا ہے، جو حدیث میں آگیا نا ناقصات العقل و ناقصات الدین، اس کا مطلب کیا ہے؟ ناقصات العقل کا مطلب ہے کہ جہاں پہ دو عورتیں گواہی دیتی ہے وہاں پہ ایک مرد کی گواہی لینی ہوتی ہے برابر. اس کا مطلب یہ ہے کہ کہیں کہیں پہ، مطلب اس جگہ پہ ان کو ایموشنل میچورٹی نہیں ہوتی اتنی زیادہ،
ہے نا. عورتیں جلدی ہو جاتی ہے کہ ایموشنل، کیونکہ وہ ہوتی ہے ایموشنل کریچرس. ان کو خود تک نہیں رہتا ہے ایموشنز پہ کنٹرول کرنا، ان کو خود تک نہیں ہوتا یہ چیز. اور اس حساب سے کیا ہوتی ہے وہ ناقصات العقل. مرد بھی ہو سکتا ہے کچھ چیزوں میں ناقصات العقل، کچھ چیزوں میں جہاں پہ عورتیں ہوں گی کیا ان سے زیادہ آگے. تو ایسے چلتا ہے یہ چیز، بیلنس میں چلتا ہے نا. جب وہ پھر بیلنس میں چلتا ہے دنیا ایسی. جو نقص دین وہاں پہ آ گیا نا، ان کے کیا دین نقص ہے وہ یہ ہے کہ جب ان کو ہوتے ہیں نا ماہوری ایام، جب ان کو ہوتا ہے، جب ان کو وہ ایام ہوتے ہیں جس میں وہ نماز نہیں پڑھ پاتے، تو اس میں ان کو وہ نقص ہو جاتا ہے کہ وہ نماز نہیں پڑھ پاتے. لیکن اس کو بھی رب ان کو اجر دیتا ہے، اس کا اپنا اجر. لیکن یہ بس بولنے میں آتا ہے ناقصات العقل، ناقصات الدین، جیسے کہ حدیث میں آ گیا برابر الفاظ یہی ہے ناقصات. تو ایسا سمجھ جائیں یہ چیز. تو یہاں پہ یا کیوں ہو گیا کیونکہ اب عورتیں جمع ہو گئی، ان کو اب طاقت بڑھ گیا. تو اب یہاں پہ یا کے بدلے میں طاقت کے بدلے میں یا آ جائے گا. جو استاد نے ایسے ہوا تھا. ہاں آپ نے صحیح بات بولی جو ہے نا یہ میزوگائنسٹ نا جو ہاں بالکل. اوپر وہ بولیں گے مطلب مجھے ہیٹریڈ ہے عورتوں کی. میزوگائنس بولتے ہیں نا اس کو میزوگائن، اسے میزوتھیزم بولتے ہیں، ہیٹریڈ آف گاڈ. میزوتھیزم خدا سے نفرت ہونا. کیونکہ ایتھیسٹ تک کیوں ہوتا ہے انسان؟ کیونکہ وہ اصلی میزوتھیسٹ ہوتا ہے. کیونکہ اصل میں کوئی ایتھیسٹ نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ نیچر میں ہوتا ہے ہر ایک کو کنسپٹ آف گاڈ ہی ہوتا ہے انسان کے بالکل خون میں ڈال کے مکس کر کے ہوتا ہے انسان کو. اب وہ بتاؤ اس کو انکار کر سکتا ہے تو اس کو ہوتا ہے میزوتھیسٹ. ایوری ایتھیسٹ از اے میزوتھیسٹ. اس کو خدا پسند نہیں ہوتا ہے نعوذ باللہ، جہنم ان کے لیے نا. تو میزوگائنس کیا ہوتا ہے؟ جن کو عورتیں پسند نہیں ہوتی ان کے خلاف وہ بول رہے ہوتے ہیں. ہم مطلب اسلام کوئی بولتا ہے اسلام نعوذ باللہ میزوگائنس ریلیجن ہے. لیکن یہ سمجھنا ہے کہ اس نے کیوں فرمایا اس ٹائم پہ یہ چیز، کنٹیکس کیا تھا اس چیز کا. اچھا اس کے بعد دیکھیے تفعلو کیا ہوتا ہے؟ تو ایک مرد کرتا ہے یا کرے گا. اب دیکھیے اب پھر سے تالا آنا ہے. تفعلو تو ایک مرد کرتا ہے یا کرے گا. پھر کیا کر رہے ہیں؟ کر رہے ہیں الفوں کو ایڈ ہے نا آسان. تفعلان تم دو مرد کرتے ہو یا کرو گے. پھر تفعلون بس وارون کرنا ایڈ، تم سب مرد کرتے ہو کرو گے. اب کیا تم کو تائی آ جائے گا ہر جگہ پہ. تم کو تم دیکھے تو تا بس ختم مسئلہ. اس کے بعد ورنہ یاد رہتا ہی نہیں، اس کو کتنا ٹائم لگتا ہے یاد کرنے میں. اس تھوڑا آسان ٹرک کرنے، ٹرک استعمال کرنے سے. دیکھیے تفعلین تو ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی. ٹھیک ہے ایسے دیکھیے یہ کیا ہے؟ مخاطب مونس کا واحد کا سیگا یا مفرد کا سیگا. پھر دیکھیے یہاں پہ تفعلین آ جائے گا، یا آپ کو کرنا ہے الگ سیگا فارم یاد الگ کچھ ہے. تفعلین تو ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی. پھر تفعلان تم دو عورتیں کرتی ہو یا کرو گی. تفعل تم سب عورتیں کرتی ہو یا کرو گی. دیکھیے وہاں پہ کہتا ہے یفعلن وہ سب عورتیں کرتی ہے کرے گی. تفعلن تم سب عورتیں کرتی ہے کرو گی. دیکھیے ایکشن سے ہوتا ہے نا یاد. یفعلن وہ سب عورتیں کرتی ہے کرے گی. تفعلن تم سب عورتیں کرتی ہے کرو گی. اس کے بعد دیکھیے آپ افعلو. افعلو کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ میں کرتا ہوں یا کروں گا، یا میں کرتی ہوں یا کروں گی. ہے نا، چاہے مرد بول رہے ہیں عورت بول رہی ہے، میں کرتا ہوں یا کروں گا، میں کرتی ہوں یا کروں گی. کیونکہ ہم نے کہا تھا نا کہ متکلم کے سیگے کے اندر، فرسٹ پرسن کے فارم کے اندر فرق نہیں ہوتا ہے مذکر مونس کا. وہاں پہ مذکر مونس میں سیم سیگا آ جاتا ہے، سیم فارم آ جاتا ہے. اور تسنیہ جمع کا وہاں فرق نہیں ہوتا ہے، بلکہ وہاں پہ خالی ایک ہی فارم آ جاتا ہے. جیسے یہاں پہ آ گیا نفعلو. نفعلو کا مطلب ہوتا ہے ہم کرتے ہیں یا کریں گے. ہم کرتے ہیں یا کریں گے، یعنی کہ ہم دو مرد یا ہم سب مرد، یا ہم سب عورتیں کرتی ہے یا ہم سب عورتیں کریں گی. ویسے اس کو آ جاتا ہے نا. تو یہاں پہ افعلو آ جاتا ہے. نفعلو کے ہم کرتے ہیں. کبھی ہم پڑھتے ہیں نا اللہم انا نستعین، ہو گیا ہم مدد مانگتے ہیں. استعین کا میں مدد مانگتا ہوں. اللہم انی اعوذ بک من النار، اللہ تعالیٰ میں پناہ مانگتا ہوں عذاب نار سے. اللہم انا نعوذ بک من النار، اللہ تعالیٰ ہم سب پناہ مانگتے. تو اعوذ کیا ہو گیا؟ میں پناہ مانگتا ہوں. نعوذ ہم پناہ مانگتے. یعوذ وہ پناہ مانگتے ہیں. تعوذ تم پناہ مانگتے ہو. یا تعوذ کا مطلب ہوتا ہے وہ ایک عورت پناہ مانگتی ہے. کیونکہ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، دیکھیے یہاں پہ فارم سیم آ جاتا ہے نا. تفعلو اور تفعلو سیم آ جاتا ہے. چاہے ہم بولے کہ یہ مونس غائب کا مفرد کسے گا یا مذکر مخاطب کا واحد کسے گا. یہ سیگے تھوڑا یاد کرنے خشک ہوتے ہیں، پڑھانا بھی خشک ہوتا ہے تھوڑا سا یہ سیگے لگے. لیکن یہی سب بیس ہوتی ہے. میں تھک گیا پڑھانے سے لیے. تو آپ کو یاد ہو گیا ہوگا انشاءاللہ یہ سارے مضارب گردان. اب پڑھیں گے ہم ایک اور بار گردان. میں کہوں گا ایکشن سارے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ رکھیں گے یاد. دیکھیے کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ یہ فعل مضارع ہے، یعنی کہ پریزنٹ پلس فیوچر ٹینس کا مطلب یہاں پہ ہمیں کرنا ہے. تو پہلی بات مذکر کے لیے میں رائٹ ہینڈ لاؤں گا.
یہ دوسری، یہ دروس کی کون سی مجموعہ ہے؟ یہ دروس کتاب نہیں ہے، یہ الگ کتاب ہے، یہ تمرین الصرف ہے، چھوٹی سی کتاب، یہ والی کتاب تمرین الصرف اس کا نام ہے، ایسی کتاب ہے، دروس نہیں ہے یہ۔ تو دروس میں لکھا ہے یہ سب کچھ، لیکن یہاں پہ لکھا ہے یہ اسپیسیفکلی الگ لکھا ہے اس کتاب میں، گردان اسی کے بارے میں، گردان کے بارے میں صرف دیکھیے، اچھا ہوتا ہے آپ پڑھیں گے دونوں ساتھ میں، دروس بھی اور یہ بھی۔ دیکھیے، یہ فعلو کیا ہو گیا؟ وہ ایک مرد کرتا ہے یا کرے گا، پھر یفعلان وہ دو مرد کرتے ہیں یا کریں گے، پھر یفعلون وہ سب مرد کرتے ہیں یا کریں گے، ٹھیک ہے؟ تفعلو وہ ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی، تفعلان وہ دو عورتیں کرتی ہے یا کریں گی، یفعلن وہ سب عورتیں کرتی ہے یا کریں گی، تفعل تم ایک مرد کرتے ہو یا کرو گے، تفعلان تم دو مرد کرتے ہو یا کرو گے، تفعلون تم سب مرد کرتے ہو یا کرو گے، تفعلین تو ایک عورت کرتی ہے یا کرے گی، تفعلان تم دو عورتیں کرتی ہو یا کرو گی، تفعلن تم سب عورتیں کرتی ہو یا کرو گی، افعلو میں ایک مرد یا میں ایک عورت کرتی ہوں یا کروں گی، کرتا ہوں یا کروں گا، یا کرتی ہوئے کروں گی، نفعل ہم دو مرد یا ہم دو عورتیں یا ہم سب مرد یا ہم سب عورتیں کرتے ہیں یا کریں گے، تو یہ آپ کو یاد کرنا ہے۔ اب بتائیے کہ مجھے آپ یہ بات کی آپ کو یاد ہو جائے گا انشاءاللہ سب کچھ، اس نے یہاں پہ آپ اس کو کلاسیفیکیشن بھی کیا الگ الگ، ٹھیک ہے؟ وہ بھی ہم دیکھیں گے ساری، اگر آپ یہاں پہ نہیں سمجھ پائیں گے تو ہم دیکھیں گے پھر گرین نوٹ سے ہی، لیکن پہلے آپ یہاں پہ ہی سمجھ آئیے پھر ہم جائیں گے گرین نوٹس میں بھی انشاءاللہ، لیکن پہلے آپ یہاں پہ ہی دیکھیے یہ چیز، اگر سمجھ نہیں آ گیا مسئلہ نہیں ہے، ہم واپس سے پڑھیں گے یہ چیز، ہمیں ایک اور پڑھنا ہے یہ، کل ہم ایک بار پڑھیں گے یہ چیز ٹھیک ہے؟ دیکھیے بولے تم پڑھ چکے ہو کہ مضارع جو ہوتا ہے، مضارع کے آخر کو رف یعنی کہ پیش دیا جاتا ہے نا، یفعلو جیسے یہاں پہ لکھا تھا، فعل یفعلو مضارع کے آخر کو پیش دیا جاتا ہے، فرسٹ اس فارم کو، اور اس فارم کو یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو ہم دیکھیں گے بعد میں، لیکن سات صیغے ایسے ہیں کہ ان میں رف کے بجائے یعنی کہ پیش کے بجائے نون زیادہ کیا جاتا ہے۔ اب دھیان سے یہاں پہ دیکھیے اس کو، میں اس کو مٹاؤں گا والے سارے کو، ٹھیک ہے؟ ایک منٹ اس کو پہلے مٹائیں گے، دھیان سے دیکھیے گا کہ تھوڑا دیکھنا ہے پیچیدگی کے ساتھ، یہاں بہت دیکھنا ہے دھیان سے، دیکھیے اب دھیان سے دیکھے گا، اس کو ہم کریں گے ریڈ پین سے نا، بلو پین سے مارک اس چیز کو، تاکہ آپ کو یاد رہے گا اس سے۔ دیکھیے یف آلو میں اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ پیش، ٹھیک ہے؟ رکھیے آپ یاد، یف آلو ایک، اس کو لکھیں گے ون، تف آلو میں اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ پیش، اس کو لکھیں گے آپ ٹو، پھر ایک اور تف آلو آ رہا ہے، اس کو آپ لکھیں گے ٹو واپس سے، کیونکہ ہے نا ایک ہی فارم، شکل سیم ہے، پیش آ رہا ہے اینڈ پہ، پھر اس کے بعد اف آلو اور نف آلو، اس کو آپ لکھیں گے کیا؟ تھری، اینڈ پہ کیا آ رہا ہے؟ پیش، اور نف آلو اینڈ پہ کیا آ رہا ہے یہاں پر؟ پیش، ہو گیا چار، ہو گیا فور فارمز یہاں پہ ہے۔ ان فور فارمز کو ہم کیا بولتے ہیں؟ ہم پڑھیں گے واپس، لیکن آپ فی الحال لکھ سکتے ہیں اس کو، ان کو ہم بولتے ہیں الافعال الاربعہ، الافعال الاربعہ، یعنی کہ فور verb forms، الافعال الاربعہ کیا بولتے ہیں؟ الافعال الاربعہ، فور verb forms، کیا ان کو بولتے ہیں شارٹ میں انگلش میں ان کو بولتے ہیں فائیو ان یور پاکٹ، ہے نا؟ اس میں فائیو ہی ہے لیکن وہ دو بار آ جاتا ہے تفعل تفعل، پھر ہم اس کو ایک ہی گنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے آپ سمجھا گے کہ نہیں؟ ہم تفعل اور تفعل کو ایک ہی گنتے ہیں، ورنہ وہ دو ہوتے ہیں، اس کو ہم ایک ہی گنتے ہیں نا، تو فائیو ان یور پاکٹ ان کو بولتے ہیں شارٹ میں، اس کو کیوں بولتے ہیں فائیو ان یور پاکٹ؟ مطلب یہ ہوتے ہیں جیب میں انسان کو، مطلب جیب بولتے ہیں نا، جیب میں ہوتا ہے انسان، وہ نکالتا ہے جلدی کوئی چیز، مطلب جیب مطلب کیا، اس کو جلدی استعمال کرتا ہے انسان، کیونکہ زیادہ تو یہی انسان کرتا ہے اس سے کے استعمال، ہے نا؟ کیونکہ انسان زیادہ بات کر رہا ہوتا ہے کسی ایک ہی انسان کے بارے میں، یا تو میں ہوں یا تو ہم ہیں یا تو وہ ہے یا تو ہے یا تو وہ عورت ہے نا، تو اسی لیے ان کو بولتے ہیں فائیو ان یور پاکٹ، الافعال الاربعہ، ان کو الگ لکھا جاتا ہے تاکہ یاد رہ جائے ہمیں یہ چیزیں۔ تو یہ کیا ہوتے ہیں الافعال الاربعہ؟ یہ ہوتا ہے یفعلو تفعلو تفعلو افعلو نفعلو، یہ آپ کو یاد کرنی ہے، اس یہاں پہ لکھے ہوں گے شاید یہ سب چیزیں، اس نے یہاں پہ لکھا ہی نہیں ہے، چلیے ہم جائیں گے پھر گرین نوٹس پہ، گرین نوٹس والے نے اچھے سے لکھا ہے۔
अब पता है कितना मुश्किल है, मतलब ये कितना मुश्किल है असल में, पहली बार याद करना ये सब कुछ। अब इस पे नोट्स पता है, फिर भी आसान। जब काम इंसान लिखता है ना, फिर उस पे आता है खुर इंसान कॉपी के ऊपर अरबी में, ग्रामर लिखते लिखते खत्म हो जाता है इंसान कॉपी पे, क्योंकि थोड़ी बहुत गलती हो जाती है पूरा खत्म काटना पड़ता है, जैसे मैथ में होता है बराबर। फिर भी नोट्स माशाल्लाह बहुत अच्छे बनाए इस इंसान ने। कहाँ पे गया वो चीज़? हाँ ये रहा। हाँ ये रहा, देखिए यहाँ पे इसने अच्छे से लिखा है ना फुल। देखिए इसने यहाँ पे निकाले बाहर भी। तुम ब्लर आ रहा है इसको थोड़ा सा, और मैं ब्लर थोड़ा सा ही। हाँ हो गया ठीक। देखिए आप ध्यान से, गर्दन सारी यहाँ से दी है इसने ना, ये फाइलो। क्यों ब्लर आ रहा है इसको, थोड़ा सा ब्लर आ रहा है ना। चलिए हम देखेंगे पहले यहाँ से ही, देखिए निकालिए अब इसमें से 5 फिंगर पॉकेट बाहर। हम निकालेंगे पहले ये यफ़अलु, फिर क्या है तफ़अलु, हुआ यफ़अलु और हिया तफ़अलु। उसके बाद निकालिए आप बाहर अंत तफ़अलु वाला तफ़अलु, ठीक है। ये हिया तफ़अलु, ये अंत तफ़अलु, फर्क यहाँ पे है, वो आप समझ गए होंगे। फिर क्या है अफ़अलु, ठीक है, अना अफ़अलु, फिर नहनु नफ़अलु। अब इसने ये किया है काम, इसने यहाँ पे लिखा है वन, ठीक है, वन यफ़अलु और तफ़अलु, शाबाश, और अंत वाला तफ़अलु, और अफ़अलु अना अफ़अलु और नहनु नफ़अलु। इस यहाँ पे वन वन लिखा है इसको। इसने यहाँ पे लिखा है वन, जो इसने यहाँ पे लिखा है ना, इसने मार्क किया है इसको यहाँ पे। इसने कहा, इनको बोलते हैं अल अफ़आलुल अर्बआ, 5 इन योर पॉकेट, 5 इन योर पॉकेट। अब ये मरफू कैसे बन जाते हैं? अब ये मरफू कैसे बन जाते हैं? अब रखिए एक बात याद, क्योंकि आप जानते हैं कि मरफू का मतलब क्या होता है, एंडिंग विद पेश। और मंसूब का मतलब क्या होता है, शाबाश, एंडिंग विद जबर। और मजरूर का मतलब क्या होता है, एंडिंग विद जेर। और मजजूम का मतलब क्या होता है, एंडिंग विद जज्म। जो फेल है ना, फेल फेल मरफू भी आ जाता है, फेल मुजारे, फेल मुजारे मंसूब भी आ जाता है। फेल मुजारे जिंदगी में कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, कोई भी एक्सेप्शन नहीं, कभी मजरूर नहीं आ जाता है। फेल कभी मजरूर नहीं आ जाते, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं, कभी भी नहीं। बल्कि फेल मुजारे मजजूम आ जाते हैं, एंडिंग विद जज्म। फेल मुजारे एंडिंग विद जेर कभी नहीं हो जाता है, वो मजरूर कभी नहीं आ जाता है। मरफू आता है एंडिंग विद पेश, मंसूब आ जाता है एंडिंग विद जबर, और मजजूम आ जाता है एंडिंग विद जज्म। लेकिन एंडिंग विद जेर मजरूर नहीं आ जाता है। कितनी इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी याद करना है, उस वहाँ जहाँ वहाँ लिखा था इस्तिलाहात किताब में ना। इसलिए इसने दिए थे किताब में पहले ये सब इस्तिलाहात, ताकि आपको बाद में प्रॉब्लम ना हो जाए। इस्तिलाहात इंसान को इतनी कवी होनी चाहिए ताकि इंसान फिर आगे पढ़ पाए। देखिए नहीं यहाँ पे इस्तिलाहात ये सारी, और दिख रहा है ऐसे कुछ, हमने पढ़ा था पिछली बार ऐसे ये सब चीजें जो उसने लिखी थी यहाँ पे। फेल का बयान जो था, इस्तिलाहात, ये मुतहर्रिक क्या होता है, ये नस्ब या फतह क्या होता है, आपको याद करना चाहिए था, ठीक है, ये वाला पेज। देखिए आप देख सकते हैं इसको, ये आपको याद करना था सारा, तब जाके आपको फिर आधा अच्छे से समझ, मैं बोलता ना पहले से, क्योंकि इसमें ये होता है, फिर आगे समझ नहीं आ जाता है। उसके बाद अब देखिए, अब एक चीज, अब जो ये फ़अलु तफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु, जिनको बोलते हैं अल अफ़अलुल अर्बा, या बोलते हैं 5 इन पॉकेट, वो मरफू के सजाते हैं पेश के साथ, यानी कि एंडिंग विद पेश हो तो मरफू के हालत में होगा। कभी वो आ जाता है मंसूब की हालत में, एंडिंग विद जबर। और कभी वो आ जाता है मजजूम की हालत में, एंडिंग विद जज्म। फिलहाल इतना काफी है, वरना हम फिर। अच्छा अब देखिए एक और चीज, निकाले हमने ये 5 बाहर। अब निकालेंगे हम और बाकी बाहर, इनको करेंगे क्लासिफिकेशन, थोड़ा ये समझना आसान, लेकिन याद करना है। देखिए यफ आदानी को बाहर निकालिए, यफ आलूना को बाहर निकालिए, तफ आदानी को बाहर निकालिए। इसको बचाइए, जहां पे लॉक है ना, लॉक, लॉक को बचाइए। क्योंकि लॉक मतलब हो गया मुझ में कोई चेंज नहीं आ जाएगी, मैं लॉक हूँ, मुझे कुछ मैं अलग हूँ। लॉक खाली दो होते हैं, एक ये होता है और ये होता है। एक तो होता है लॉक यफअलना और तफअलना, है ना वैसे। यफअलना वो सब औरतें करती है करेंगी, तफ मतलब ये और ये लॉक होता है। यफअलना वो सब औरतें करती है करेंगी, तफअलना तुम सब औरतें करती हो या करोगी। तो ये और ये लॉक है, इनको बोलते हैं मबनी, हम पढ़ेंगे बाद में। फिक्स होते हैं ये, ठीक है। बेचारे इतना अच्छा नोट बनाया इसने। अच्छा तो अभी तक कुन्ना यफ़अलना, हाँ ये क्या था। देखिए अब क्या है, तफ़अलानी बाहर निकालिए, तफ़अलूना बाहर निकालिए, तफ़अलीना बाहर निकालिए, तफ़अलानी बाहर निकालिए। इसको बचाइए, किसको, इस लॉक वाले को, है ना यहाँ पे लॉक, मैं इसको करूंगा मार्क इस पेन से, किस पेन से, कौन सा कलर है, पर्पल कलर से, ठीक है। इस वाले को
آپ بچائیے تفعلنا کو اور یفعلنا کو آپ بچائیے. باقی جتنے بھی ہیں نا دیکھیے تفعلان تفعلون تفعلین تفعلان تفعلان یہ والا تفعلان یہاں میں سیم فارمز آتا ہے کسی حد تک. یفعلان اور یفعلون اس یہاں پہ دیکھیے آپ کلاسیفیکیشن دھیان سے دیکھیے گا آپ والی کلاسیفیکیشن. وہاں پہ اس نے ٹو لکھا ہے ٹھیک ہے. دیکھیے ہما یفعلان اینڈنگ ود نون ہے نا نون زیر نے. ہم یفعلون اینڈنگ ود نون زبر نا. ٹھیک ہے یفعلون. ہما تفعلان اینڈنگ ود نون زیر نے. پھر انتما تفعلان اینڈنگ ود نون زیر نے. انتم تفعلون اینڈنگ ود نون زبر نا. انت تفعلین اینڈنگ ود نون زبر نا. انتما تفعلان اینڈنگ ود نون زیر نے. تو جہاں پہ یہ ٹو لکھا ہے نا یہاں پہ دیکھیے اس میں لکھا ہے ٹو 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 ٹو. کتنے آ جاتے ہیں آپ گنیے سارے. دیکھیے ہم گنیں گے ویسے 1 2 3 4 5 6 اور 7 ہے نا 7. لیکن انہیں ہم بولتے ہیں الافعال الخمسہ 5 verb forms. آپ بولیں گے تو 6 یہ تو 7 آپ کیسے 5 ہی بول رہے ہیں اس کو. کیونکہ آپ دھیان سے دیکھیے یہاں پہ جیسے وہاں پہ تفعل تفعل 2 بار آ رہا تھا اس لیے ہم نے اس کو بولا وہ 4 ہی الافعال الاربعہ ورنہ وہ 5 تھا نا. ویسے یہاں پہ تفعلان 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 3 بار آ جاتے ہیں. آپ دیکھیں اگر میں اس کو مارک بلو پین سے دیکھیے آپ دھیان سے. تفعلان 1 بار آیا کہ نہیں. 1 بار ہو گیا. تفعلان 2 بار ٹھیک ہے. اور تفعلان 3 بار. تو ان تینوں کو ہم ایک ہی فارم گنتے ہیں. تو مانیے ہمارے پاس 7 چیزیں 1 2 3 4 5 6 7. اب یہ 3 جو نہیں یہ ایک ہی گنیں گے ہم. مانیے یہ ہو گیا 1 ہے نا. اب یہ کیا ہو گیا اب 2 یہ کیا ہو گیا 3 یہ کیا ہو گیا 4 یہ کیا ہو گیا 5 آئیں گے ایسے 5 ہی. تو انہیں ہم کیا بولتے ہیں الافعال الخمسہ. اب یہاں پہ کیا ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں ایسے نون کمز نون گوز. اردو میں بولتے ہیں ایسے نون آتا ہے نون جاتا ہے. نون آتا ہے نون جاتا ہے. اور اس نون کو پتہ کیا بولتے ہیں آپ لکھ سکتے ہیں یہاں پہ پڑھنے والے اس میں صرف میں. اس کو بولتے ہیں نون اعرابی. کیا بولتے ہیں نون اعرابی. کیونکہ اس نون سے اعراب ہو جاتی. کیا مطلب اعراب کہ مرفوع کے حالت میں. اب اتنا امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو شاید سمجھ نہیں آ جائے گا. پہلے مثال سمجھیں گے اس کی. دیکھیے مثال کسی انسان کو کینسر ہے بیچارے کو. آدھا بچائے ہم سب کو اس بیماری سے. تو کینسر ایک حالت ہے نا ڈیزیز ایک ہے. اب سوچتی ہے بہت ساری کیا علامتیں سمٹمس ہو سکتے ہیں بہت سارے اس ایک حالت کو. کسی ایک حالت کی علامتیں بہت ساری ہو سکتی ہے. لیکن کسی ایک حالت کی کوئی غالب علامت ہوتی ہے نا. مانیے میں تمہیں ایسی مثال نہ بکواس مثال. مانیے کسی کو گلا خراب ہے. تو گلا خراب ہونے کا سمٹم کیا ہے. گلا خراب ہو جائے گا. پہلی بات گلا ہی خراب ہو جائے گا. اور ہو سکتا ہے اس کو فیور چڑھے گا. چڑھتا ہی ہے نا بیماری کے ٹائم. وہ چھوڑیا فیور کا کمزوری اس کو آ جائے گی. دیکھیے کمزوری آ جانا زکام بھی ساتھ میں ہو جانا تھکاوٹ آ جانا سر میں درد ہونا وہ سیکنڈری چیز ہے. پرائمری چیز کیا ہے گلے میں ہی درد ہوگا گلے کی بیماری کا ہے نا. ویسے مرفوع کی حالت کی بات سنیے دھیان سے. مرفوع کے حالت کی اصلی علامت کیا ہوتی ہے پیش سے وہ اینڈ ہو جاتا ہے. منصوب کے حالت کی اصلی علامت کیا ہوتی ہے پرائمری سائن کیا ہوتی ہے زبر سے وہ اینڈ ہو جاتا ہے. اور مجزوم کے حالت کی پرائمری علامت کیا ہوتی ہے وہ جزم سے اینڈ ہو جاتا ہے. ڈومیننٹ سمٹم ہاں بول سکتے ڈومیننٹ سمٹم یا اس کو بولتے ہیں پرائمری ڈکلینشن شاید بولتے ہیں انگلش میں اس کو. فی الحال ہم ایسے ہی بولیں گے. لیکن کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کسی ایک حالت کی علامت آ سکتی ہے کیا اس کو بولتے ہیں فری علامت. اصلی نہیں اصلی مطلب کیا جو روٹ علامت ہوگی اصلی جو ہوگی. دوسرا ہو گیا فری علامت. فری مطلب ہو گیا جو بولتے ہیں اصولی مسائل فروعی مسائل. اصولی مسائل مطلب ہو گیا اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا ہے عبادت صرف اللہ کی کرنی ہے شرک نہیں کرنا ہے کسی سے سجدہ رکوع نہیں کرنا ہے کسی کو مانگنا نہیں ہے. یہ اصلی مسئلے ہے جس نے یہاں پہ غلطی کی وہ اسلام سے باہر سی رہی ہے. دوسرا فروعی مسائل رفع دین کرنا ہے کہ نہیں ہاتھ یہاں باندھنا ہے کہ یہاں باندھنا ہے عطیات العلوم کو ایسے کرنا ہے کہ نہیں. اور کیا ہوتا ہے ایسے چھوٹے چھوٹے مسئلے جو ہوتے ہیں ان کو بولتے ہیں فروعی مسائل. اس سے کوئی انسان اسلام کے باہر اندر نہیں آتا ہے. یہ بڑے مسئلے نہیں چھوٹے مسئلے ہوتے ہیں. ان کو بولتے ہیں فروعی مسائل. اصلی بولتے ہیں فرع بولتے ہیں برانچ کو اصل بولتے ہیں روٹ کو. تو فروعی مسائل میں کیا بول رہا ہوں. تو فرعی علامت اصلی علامت کیا ہوتی ہے مرفوع کی حالت میں پیش. اصلی علامت کیا ہوتی ہے منصوب کی حالت میں زبر. لیکن فرعی علامت کیا ہوتی ہے مرفوع کی حالت میں ثبوت النون. نہیں سمجھ آ گیا ہوگا. ڈریے مت ضروری نہیں ہے سمجھ رہی یہ چیز. نون کا ثابت ہونا اگر نون ثابت ہے تو مرفوع ہوتا ہے. یفعلون جیسے یہاں پہ ایگزامپل ہے یہ مرفوع فارم ہے کیونکہ یہاں پہ نون پہ اینڈ ہو رہا ہے. مطلب جتنے بھی یہ بچے نا یہ سارے دیکھیے
यफअलून, जहाँ पे ना एंड पे नून आ रहा है, एक्सेप्ट ये लॉक वाले दो, वहां पे जो एंड पे नून होता है ना वो मरफू की अलामत होती है। ये समझिए आप प्लीज, ये समझिए आप जरूरी, क्योंकि अगर ये आपको समझ आ गया ना ये चीज, आपको हो जाएगा सारे डाउट्स क्लियर यहाँ पे। ये तो ये लोगों को अरबी पढ़ने के बाद समझ नहीं आ जाता है, वो पढ़ते हैं 2 साल अरबी, अल्लाह इसमें इतना ही खुशक होता है, अब फिर नोट्स अच्छे हैं फिर भी। अच्छा, यफअलून में एंड पे क्या होता है, नून, वो होती है मरफू की हाल अलामत। अगर नून को हटाएंगे ना, उसको बोलते हैं हज़्फ़ुन नून, नून को हज़फ करना, तो या तो वो मनसूब की हालत में आ जाएगा, या तो वो मजजूम की हालत में आ जाएगा। और आपको कुछ समझ नहीं आ गया होगा, मैं यहाँ से बोल रहा हूँ क्योंकि हमें आगे पढ़ना है सब कुछ, सब टेंशन मत लीजिए। लेकिन अब बच के कौन सही, हुन्ना यफ़अलना और अंतुन्ना तफ़अलना का सेगा। इनको पता क्या बोलते हैं दो सेगों को, इनको बोलते हैं अल फ़िअलानी अल मबनियानी, अल फ़िअलानी अल मबनियानी, दो मबनी अफ़आल, दो वर्ब फॉर्म्स जो मबनी होते हैं, क्या होते हैं, मबनी होते हैं, जो फिक्स्ड होते हैं, जैसे होते हैं ना वैसे ही रहते हैं, चाहे मरफू की हालत होगी, अभी होता है ना मरफू का, चाहे मरफू की, हाँ कभी होती है वाव भी है मरफू की हालत की अलामत, कभी होती है मरफू की हालत की अलामत वाव। हम बोलते हैं ना अबू बकर, ये मरफू फॉर्म है, अबा बकर मंसूब फॉर्म, अबी बकर मजजूम मजरूर फॉर्म, ठीक है। जैसे हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं हम, और अबा बकर अबू बकर अबी बकर, हाँ जैसे बोलते हैं या जुल जलाल वल इकराम, ऐसे जुल जलाल नहीं बोलना, वहां पे आएगा हम बोलते हैं जुल जलाल वल इकराम, जुल जलाल मरफू फॉर्म है, या जल जलाल वल इकराम मंसूब फॉर्म, जिल जलाल वल इकराम मजरूर फॉर्म। तो कभी मरफू की हालत में अलामत आती है वाव, मनसूब की हालत में अलामत आ जाती है अलिफ, और मजरूर की हालत में अलामत क्या आ जाती है या। कभी क्या आ जाती है मरफू की हालत की अलामत सुबूत नून, उनका साबित होना, जैसे यहाँ पे था, अगर नून साबित है तो मरफू है, अगर नून नहीं है तो या तो मंसूब है या तो मजजूम है, उसको बोलते हैं हज़्फ़ुन नून, नून काट देना। वरना यफ़अलू यफ़अलू अगर आ जाएगा तो तब आ जाता है जब वो मंसूब की हालत में होता है और जब वो मजजूम की हालत में होता है। और वो तब ऐसे बन जाते हैं जब उनको कहता है प्रीसीड नवासिब में से कोई, कोई एक फैक्टर, नवासिब हो गया वैसे चीजें जिससे फ़िअल मुज़ारी में आती है चेंज, वो बन जाता है मंसूब। या तो जवाज़िम आ सकते हैं, जवाज़िम बोलते हैं उन फैक्टर्स को जिससे फ़िअल मुज़ारी में जज़म आ जाती है एंड पे, और यानी कि जज़म यानी कि नून कट जाता है, वो बन जाते हैं मजसूम। आपको समझ नहीं आ जाएगा, मैं पढ़ना आगे सब कुछ, मैं आपको पहले से बोल रहा हूँ ताकि आपको थोड़ा बहुत रहेगा बेसिक आइडिया। क्योंकि जो ना ह्यूमन बींग्स वो लेते हैं नॉलेज कैसे, वो चंक्स में नॉलेज लेते, वो लेयर्स में नॉलेज लेते, आहिस्ता आहिस्ता, पहले एक लेयर, दूसरी लेयर, चौथी लेयर, हाँ, ऐसा नहीं है। इसलिए अब डरिए मत, इंशाल्लाह वापस से पढ़ना है, ये रिवीजन हो जाएगा इस चीज का। अब मरफू के हालत में अलामत यहाँ पे क्या आ रही है, यफ़अलना, कल पिट गो, हाँ ये कल पिट हो जाएगा, मैं जो यहाँ से बोल रहा हूँ। इसमें बोला हूँ साथ है वहाँ, ये मैं यहाँ से बोल रहा होता, आपको समझ नहीं आ जाएगा, क्या आ जाएगा समझ। देखिए, यफ़अलना जो है वो मरफू फॉर्म होता है, यफ़अलना जो है मंसूब फॉर्म में होता है, और यफ़अलना जो है वो मजज़ूम फॉर्म में होता है। ऐसे तफ़अलना, तफ़अलना तफ़अलना तफ़अलना, वहाँ पे मरफू मंसूब मजरूर के केस में कोई फर्क नहीं पड़ जाता है, वो हमेशा ऐसा ही रहता है। अगर समझ नहीं भी आ गया होगा मसला नहीं है। अब इसे यहाँ पे और समझाया सब कुछ, लेकिन अब जाएंगे हम वापस तनवीर सरफ के ऊपर ताकि आपको थोड़ा बहुत समझ में आ जाएगा। अगर आज को समझ नहीं आया कोई लेक्चर, मसला कुछ भी नहीं है, कल हमें वापस सब कुछ पढ़ना है इंशाल्लाह। तमरीन सरफ पे हम जाएंगे वापस, क्योंकि यहाँ पे ही लिखा था ये बहुत जामे किताब है, लगती है छोटी किताब है ऐसे, इसमें बहुत ज्यादा लिखा है, बहुत ज्यादा। और करिए ना खुद ही मेहनत, आप घर में वो पढ़ना है, खाली मेरे पढ़ाने से तब कुछ हो जाएगा, आपको खुद मेहनत करनी है, तब जाके आप बहुत बढ़ पाएंगे। यफ़अलु यफ़अलानी, लगती है छोटी किताब मगर ये बहुत जामे किताब है, बहुत जामे किताब, वल्लाही बहुत जामे किताब है। देखिए क्या बोल रहा है, तुम पढ़ चुके हो कि फेल मुजारे के आखिर में पेश आता है ना, वहां पे यफ़अलु तफ़अलु अफ़अलु नफ़अलु के एंड पे क्या आता है, पेश। लेकिन यहाँ पे साथ में क्या बोल रहा है एक और चीज, ये कौन सा लेक्चर है आज इसका, आज का है 11th लेक्चर शायद। लेकिन साथ से के ऐसे है कि उन उसमें रफ के बजाय नून ज्यादा हो जाता है ना, वो जिनको बोलते हैं अल अफ़आलुल खमसा, 7 फॉर्म्स होते हैं, लेकिन जो उसमें 5 फॉर्म्स होते हैं जहाँ पे तफ़अलन 3 बार आ जाता है। तो वहां पे तस्निया मुज़क्कर गायब जो सेगा होता है ना, वो देखनी खुद ही गर्दान से ना, वो आता है यफ़अलान और तफ़अलान और तफ़अलान और तफ़अलान। तस्निया के इन 4 सेगों में नून मकसूर का इजाफा है।
यहाँ पे एंड पे क्या आता है, नून मकसूर, क्या बोलते हैं हम? इसको हम बोलते हैं नून मकसूर। क्या बोलते हैं? नून मकसूर। नून मकसूर का मतलब क्या होता है? मकसूर। ऐसा नून जिस पे एंड पे आती है कसरा, है ना? आप देखिए, क्या बोलते हैं नून एराबी इसको, देखिए, यफअल, यफअलान, तफअलान, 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 है ना? ठीक। तस्नीया मुखातब मुज़क्कर, तस्नीया मुज़क्कर मुखातब, तस्नीया मुअन्नस गायब, तस्नीया मुअन्नस मुखातब। ये ऐसे याद नहीं रहेगा, बस गाना याद करें, फिर समझना है इसको, बस याद नहीं कर रहे हैं, समझ रहे हैं। उसके बाद यफ़आलून जो जमा मुज़क्कर गायब का सिगा है, और तफ़आलून जमा मुज़क्कर मुखातब का सिगा, तफ़आलीन वाहिद मुज़क्कर मुअन्नस मुखातब का सिगा। इन तीन सिगों में नून, नून मफ्तूह का इजाफा है ना, देखिए, नून मफ्तूह, नून एंडिंग विद जबर। यफ़आलून, तफ़आलून, तफ़आलीन। अब जो नहीं, ये सात, एक दो तीन चार पाँच छः सात फॉर्म जो है, जहाँ पे तफ़अलान तीन बार आ जाता है, देखिए, तफ़अलान, तफ़अलान और तफ़अलान तीन बार आ जाता है, लेकिन ये तफ़अलान तीन अलग अलग चीज़ें हैं, ये वाला, ये वो वाला है, ये वाला है, ये वाला है। तो इनको हम बोलते हैं अफ़आल खमसा, फाइव इन योर पॉकेट। जिससे यहाँ पे लिखा है ना एंड पे, बाकी सब कुछ इतना पढ़ना है हमें, इसे बहुत कम लिखा है, इसे हमने ज्यादा पढ़ा। देखिए यहाँ पे लिखिएगा इसके बारे में सब कुछ, बाकी हम कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह। आप देखेंगे कि आज का वीडियो नहीं से, क्योंकि ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स था। गर्दान याद करनी है, गर्दानें दो याद करनी है दुनिया में सिर्फ, फेल माजी की गर्दान और मुजारे की गर्दान। बाकी इंशाल्लाह फिर बहुत आसान हो जाएगा, इंशाल्लाह। क्लास खत्म होने वाला है, खत्म हो भी गया शायद। तो आप हिम्मत नहीं हारेंगे, जो पढ़ने आते हैं वो पढ़ने आएंगे हर दिन। मैं करता हूँ कोशिश, मैं आसान बनाऊंगा इसको, वरना ये थोड़ा मुश्किल है ना। मैं करता हूँ कोशिश को आसान बनाने की। आपने अच्छा पढ़ा है, हाँ इंशाल्लाह। मैं कोशिश करता हूँ आसानी के साथ ही बोल। मकसूर और मजरूर में क्या फर्क है? मकसूर के एंडिंग विद जेर, मजरूर, अच्छा, एवरी मकसूर इज मजरूर, एवरी